प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया। आज सुबह 6 बजे हम आपको गुड मॉर्निंग कहते हैं। सारा इज्जत जलाल अपने खुदावंद यीशु के नाम को देते हैं। आए खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हुए, उसके नाम की बढ़ाई करते हुए, उसकी जय जयकार करते हुए, गाते हुए खुदावंद के हुजूर दाखिल हों और अपने खुदा की बंदगी करें। वही बुजुर्ग है और वही पाक है, उसी का नाम पवित्र है। नहायत खुशी और शादमानी है कि हम अपने जिंदा खुदा के हुजूर उसकी दी हुई सांसों के साथ, उसके प्यार के साथ, उसकी प्रस्तिश करते हुए हम उसके हुजूर आएंगे और उसी की सताइश करेंगे। आए आज कोई ज़बूर गाते हैं और उसकी बढ़ाई करेंगे ज़बूर गाकर। आए खड़े हों। तारीफ करते हैं सुबह सवेरे। ज़बूर 148 गाते हैं। करो रब दी तालीफ कहते हैं। करो रब दी हुण वडियाई, करो रब दी हुण वडियाई, सब असमाना दी उचियाई, सब असमाना दी उचियाई। तारीफ तारीफ करो बुलंदी पर, करो तारीफ तारीफ करण फरिश्ते सारे, तारीफ करण फरिश्ते सारे। हो दिया फौजा मारण नारे, हो दिया फौजा मारण नारे। तारीफ करो बुलंदी पर, करो तारीफ तारीफ करो रब दी हुण वडियाई, करो रब दी हुण वडियाई, सब असमाना दी उचियाई, सब असमाना दी उचियाई। तारीफ तारीफ करो तारीफ तारीफ। चंद सूरज चमकी ले तारे, चंद सूरज चमकी ले तारे। आसमाना ते पानी सारे, सब सारे। तारीफ तारीफ करो बुलंदी पर, करो करो बुलंदी पर, करो रब दी हुण वडियाई, करो रब दी हुण वडियाई, सब असमाना दी उचियाई। तारीफ तारीफ करो बुलंदी पर, करो तारीफ। उसने हुक्म की ताजारी, उसने हुक्म की ताजारी। खलकत पैदा हुई सारी, खलकत पैदा हुई सारी। तारीफ तारीफ करो बुलंदी पर, करो तारीफ तारीफ करो बुलंदी पर, करो रब दी हुण वडियाई, करो रब दी
आसमान दी ऊंचाई, तारीफ तारीफ करो, तारीफ ओ से हाजे मजबूत बनाए, ओ से हाजे जो कुछ भी टल ना जावे, तारीफ तारीफ करो बुलंदी पर, करो तारीफ तारीफ करो बुलंदी पर, करो रब दी गुण वड्याई, सब आसमाना दी ऊंचाई, तारीफ तारीफ करो बुलंदी पर, करो तारीफ तारीफ करो बुलंदी पर, करो तारीफ तारीफ करो बुलंदी पर, करो तारीफ करो तारीफ तारीफ करो बुलंदी पर। वंडरफुल, प्रेज द लॉर्ड। सिर्फ मुझे और आपको तारीफ ही नहीं करनी, बल्कि बुलंदी पर उसकी तारीफ करनी है और अच्छे से उसकी तारीफ करनी है, ऊंची तारीफ उसकी करनी। आए तिलावत खुदाबंदी करें, अंजील मुकद्दस को आज सुबह अपनी इस्लाह के लिए, अपनी ताकत के लिए, अपनी समझ के लिए, रोटी के लिए, इस्लाह के लिए, तसल्ली के लिए, लर्न करने के लिए, सीखने के लिए उसकी मीठी सुंदर आवाज़ में से तिलावत खुदाबंदी करेंगे। पहला ग्रंथियों, आज उसकी हम 37वीं, पहला ग्रंथियों 14वां बाब 37वीं से 40वीं आयत तक, और फिर 15वें बाब की पहली 5-6 आयात तिलावत करेंगे। फिर जहाँ तक खुदावंद हमें तौफीक देगा हम उसको देखेंगे। बेटी सबत से इल्तिमास है कि वो आए और तिलावत खुदाबंदी करें। आइए यहाँ पर बेटा, आज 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 यहाँ पर बाइबल रखें। पहला ग्रंथियों उसका 14वां बाब उसकी 33वीं आयत। क्या खुदा का कलाम तुम में से निकला या सिर्फ तुम ही तक पहुंचा है? अगर कोई अपने आप को नबी या रूहानी समझे तो ये जान ले कि जो बातें मैं तुम्हें लिखता हूँ वो खुदावन के हुक्म है, और अगर कोई ना जाने तो ना जाने। बस ए भाइयों, नबूवत करने की आरजू रखो और ज़ुबानें बोलने से मना ना करो, मगर सब बातें शाइस्तगी और करीना के साथ अमल में आए। 15वें बाब की पहली से 6 आयत तक। अब ए भाइयों, मैं तुम्हें वही खुशखबरी जताए देता हूँ जो पहले दे चुका हूँ, जिसे तुमने कबूल भी कर लिया था और जिस पर कायम भी हो। उसी के वसीला से तुमको निजात भी मिलती है, बशर्तिया के वो खुशखबरी जो मैंने तुम्हें दी थी याद रखते हो, वरना तुम्हारा ईमान लाना बेफायदा हुआ। चुनाचा मैंने सबसे पहले तुमको वही बात पहुंचा दी जो मुझे पहुंची थी कि मसीह किताब मुकद्दस के मुताबिक हमारे गुनाहों के लिए मुआ और दफन हुआ, और तीसरे दिन किताब मुकद्दस के मुताबिक जी उठा, और कैफा को और उसके बाद उन 12 को दिखाई दिया, फिर 500 से ज़्यादा भाइयों को एक साथ दिखाई दिया, जिनमें से अक्सर अब तक मौजूद हैं और बाज़ सो गए। आमीन। आमीन। प्रेज द लॉर्ड। हालेलुया, हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। खुदावंद की स्ताइश हो, बर्रे की जय हो। सो सबत के लिए खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं, और जितने ऑनलाइन हैं उनको गुड मॉर्निंग कहते हैं। सो सबसे पहले बुजुर्ग अंकल शमाउन मसीह को हम गुड मॉर्निंग कहते हैं, और साथ ही भाई आशिक हातिम को गुड मॉर्निंग कहते हैं, जेरी शहजाद को जो है वो गुड मॉर्निंग कहते हैं,
और अलीशा गिल को गुड मॉर्निंग कहते हैं, भाई जो है शफीक को गुड मॉर्निंग कहते हैं, ज़िशान मसीह को गुड मॉर्निंग कहते हैं, और अजीमुल्लाह को गुड मॉर्निंग कहते हैं, और जाहिदा सुनील को गुड मॉर्निंग कहते हैं, और भी कुछ नाम हैं उनको भी गुड मॉर्निंग कहते हैं। सो सारा इज़्ज़त जलाल खुदावंद को देते हैं। आए आज हम देखें खुदा के कलाम में से। हम बात कर रहे थे कि औरत का मजमे में बोलना जो है वो किस तौर से है, चूँकि एक लंबी बड़ी बहस, एक बड़ा सवाल है कि लोग जो इवेंजलिकल चर्च के ख़िलाफ़ होते हैं या फिर वो कुछ ऐसी तफसीरों में से पढ़ लेते हैं और फिर वो उन्हीं को लेकर जो है वो खिदमत में जो बहनें शाना बिशाना है वो उनके जो है वो ख़िलाफ़ हो जाते हैं। हालांकि यहाँ पर जो कॉन्टेक्स्ट है हमने उसमें ये बात की गई। वैसे भी आज भी माशरे में अगर देखा जाए तो जिस घर में अगर बाप या भाई या शोहर हो और वो बेचारा खामोश हो और वो कोई भी बहन ज़्यादा बोले तो वो ऑकवर्ड लगता है, वो और उसकी ग्रेस जो है वो चली जाती है और वो बुरा लगता है। और हमारे एशियन कल्चर में तो बहुत ही ज़्यादा वो अच्छा नहीं लगता। तो ये तो एक कलीसियाई जमायत में एक बेतरतीबी थी, तो उसमें बच्चों और औरतों के हवाले से ये कहा गया कि खुदा का कलाम भी कहता है कि उसके ताबे रहे। तो ये मतलब गैर जिम्मेदारी भी लगती है। अगर मिसाल के तौर पर एक ताबेदारी की बात करते हैं तो बाइबल में एक पूरा सीक्वेंस है कि बच्चे माँ बाप के ताबे रहें, नौकर मालिक के ताबे रहे, बीवी शोहर के ताबे रहे और मुलाजमीन अपने आका के मालिक के ताबे रहे। अब आप देखिए जहाँ कहीं पर अगर आपका मालिक खड़ा हो और आप चबड़ चबड़ बोल दो तो बताइए कि आपके मालिक की कितनी इंसल्ट है। ऐसे ही अगर माँ बाप बड़े खड़े हों और बच्चे जो है ना वो ऐसे बोलते हों तो वो खैर नाफरमानी है। और फिर अगर ऐसे ही बीवी बोलती हो और शोहर खड़ा हो तो ये एक उसकी ग्रेस ही ख़त्म हो जाती। तो यहाँ पर जो है जो एक बाप में कुरिन्थियस की कलीसिया में इसलिए कहा गया है कि जब उनको मना किया गया है, जब उनको सलीका तरीका बताया गया है तो फिर आप भी ताबे रहें उनके के उनके होते हुए ना करें। कोई सवाल है तो वो जाकर घर पूछे। आए 37वीं आयत को देखते हैं। तो 37वीं आयत पढ़ दीजिए। हाँ जी 37वीं आयत पढ़ दीजिए। अगर कोई अपने आप को नबी या रूहानी समझे तो ये जान ले कि जो बातें मैं तुम्हें लिखता हूँ वो खुदावंद के हुक्म है। हाँ जी, तो रूहानी अगर आप जानते हैं अपने आप को और रूहानी को अंडरलाइन करें या नबी जानते हैं तो वो जान ले और मान ले कि पौलुस जो है वो खुदा के हुक्म को भेज रहा है और दे रहा है और ये खुदा का हुक्म है जो रूह कुद्स की तहरीक से लिखा गया है। सो मदरजा बाला हिदायत के ताल्लुक से यहाँ पौलुस रसूल जोर देता है कि ये मेरे ज़ाती ख्यालात या तावीलात से नहीं है बल्कि ये खुदा के हुक्म है। तो मतलब ये खुदा का हुक्म है कि हमने जो है ना ताबेदारी करनी। तो कलीसिया में भी एक जो है वो डिसिप्लिन होना चाहिए और एक तरतीब एक करीना होना चाहिए। तो उसमें जो है वो बहनों को भी कहा गया है कि वो क्या करे, बेतरतीबी का जरिया ना बने। तो वो इस लिहाज से है, ये नहीं कि कलाम की खिदमत वो नहीं कर सकती या मसीह के साथ शाना मसीह की खिदमत में शाना बिशाना नहीं चल सकती, इसकी नहीं बात हो रही। यहाँ पर बात बेतरतीबी की हो रही, खिदमत की तो बात ही नहीं चल रही। यहाँ तो डिसिप्लिन की बात हो रही है तो उसको कायम करे। तो वो कहते हैं ये खुदावंद का हुक्म है बहनों की तरफ से भी कि वो मजमा में क्या रहे, खामोश रहे, यानी कि कलीसियाई जमायत में कोई ऐसी बेतरतीबी पैदा ना करे, उस लिहाज से जो है ना वो रहे। और फिर जब यहाँ पर हुक्म दिया गया तो फिर उन्हें भी चाहिए कि वो उसकी ताबेदारी करे। 38वीं आयत। और अगर कोई ना जाने तो ना जाने। तो 38वीं आयत में लिखा है अगर कोई ना जाने तो ना जाने, इसको अंडरलाइन करे। सो बेशक बाज अफराद को इस तरह कबूल करने पर तैयार ना हों और इसलिए पौलुस रसूल मजीद कहता है कि अगर कोई ना जाने तो ना जाने, यानी ये खुदा का हुक्म है। अगर आप नबी हो, आप रूहानी हो, तो फिर आपको चाहिए कि ये खुदा का हुक्म है तो इसको माने। तो किस बात को माने, मैं फिर बार बार कर रहा हूँ क्योंकि अब बहनों की बात हो रही है। तो वो कलीसिया के मजमे में
جو ہے وہ کسی بھی بد نظمی کا یا بے ترتیبی کا ذریعہ نہ بنے، خصوصاً کوئی سوال اٹھانے کا دوران عبادت، اونچا بول کر کوئی کام کہنے کا، اور اپنے بچوں کو زور سے ڈانٹنے کا، کسی بھی طرح سے اگر وہ سوچتی ہے کہ میرے اس طریقے سے یا آپس میں باتیں کرنے کا کچھ بھی ہو سکتا ہے، تو اس کو یہ خدا کا حکم ہے کہ وہ جماعت میں خاموش رہے۔ اب میں اس کو ساری کو بات کرتا ہوں۔ دیکھیں، جب عبادت ہوتی ہے، میں شکر گزار ہوں ہماری مسیحی کلیسیا اس بارے میں بڑی اچھی ہے، اور لیکن کئی جگہوں پر ترتیب نہ ہونے کی وجہ سے یا خادم کا خوف یا عزت، خوف سے مراد یاد رکھنا کہ تعظیم ہے، عزت ہے، ڈر کا مطلب جو بائبل میں ہے وہ عزت سے ڈر ہے کسی بات کا۔ تو اگر جب میں نے دیکھا جس کلیسیا میں خدا کی عزت نہ اور خدا کے خادم کی عزت نہ، وہاں پر لوگ ایسی بےہودہ اور بے ترتیبی پیدا کرتے ہیں کہ اپنی مرضی سے کھڑے ہو جاتے ہیں، اپنی مرضی سے وہ لائٹ بند کر دے، وہ کر لا، وہ بچے نو ڈانٹ دے، یا کچھ بھی سوال کر لیا، یا جی وہ کچھ بھی کہہ سکتے ہیں، تو وہ اوور کانفیڈنس بھی ہوتے ہیں۔ تو یہ خدا کا حکم ہے، تو اس کو آپ نبی ہیں، روحانی ہیں، 37ویں اور 34ویں آیت میں یہ خدا کا حکم ہے، آپ نبی ہیں، روحانی ہیں، تو آپ کو چاہیے کہ آپ اس کو جان سے مانے، اور کیونکہ پولوس اسے خدا کا حکم اور روح القدس کی تحریک میں لکھ رہا ہے اور اسے یہ کہہ رہا ہے۔ پھر وہ یہ کہتا ہے اگر کوئی جانے یا نہ جانے، لیکن یہ سچائی ہے کہ یہ خدا کا حکم ہے، تو ہمیں سب کو اس کو کیا کرنا ہے، فالو کرنا ہے، خاص طور پر کلیسیائی ترتیب میں۔ اب میں ایک بات یہاں پر اور بھی کرتا چلا جاؤں، پطرس کے خط میں لکھا ہے کہ ہمیں کلیسیائی انتظام کے تابع رہنا ہے، کیونکہ یہ خدا کا کلام کا حکم بھی ہے۔ سو اگر کوئی نوشتوں کو الہامی ماننے سے انکار کرتا ہے تو وہ فرما برداری سے ان کے سامنے نہیں جھکتا، تو پھر اور کوئی چارہ نہیں، وہ اپنی لا علمی میں پڑا ہے۔ تو ضرور ہے کہ ہم اس کو جانیں۔ آئے جی لائٹ اگر ہے تو دے دے۔ 39 ورس دیکھیں، نعمتوں کے استعمال کے بارے میں کہتا ہے، اے بھائیوں نبوت کرنے کی آرزو رکھو اور زبانیں بولنے سے منع نہ کرو۔ کلیئر ہو گیا؟ تو نعمتوں کے استعمال کے بارے میں ہدایت جو ہے کا خلاصہ پیش کرتے ہوئے پولوس کہتا ہے کہ اے بھائیوں نبوت کرنے کی آرزو رکھو۔ اے آرزو تو نہ چاہی نہیں سی، خواہش ہی نہیں سی، بس سب غیر زبانہ تے لگے ہوئے سن، اور بے ترتیبی اور ڈسپلن نہیں تھا، اور اس کا ترجمہ نہیں تھا، اس کی نعمت کی سمجھداری ان کے پاس نہیں تھی، اور پھر یہ ترتیب جو پیچھے بتائی گئی کہ سب خاموش ہو جائیں، چاہے وہ بہنیں ہوں بھائیوں۔ اب دیکھیں میری بات سنیں، جب پولوس نے یہ کہا کہ جی سب خاموش ہو جائیں اور 2-3 جو ہیں بولیں، تو بھی باقی مرد خاموش ہیں اور بیچ میں بہنیں جو ہے نا اس میں بولیں، تو یہ تو تابع داری نہ ہوئی نا کہ بھی بندہ چپ پہ تو پینا بول رہے۔ جب خدا نے بندے نو چپ کرایا ہے تو پھر بہنوں کو بھی چاہیے کہ وہ کیا کریں، چپ رہیں۔ تو مجمع میں بہنیں جو ہیں وہ چپ رہیں، وہ اس تاثر میں اس پہرائے میں بات کی گئی ہے۔ دیکھیں جب 2 یا 3 بول رہے تو باقی مرد تو خاموش ہیں، پھر 2-3 میں بھی آگے ایک ترتیب بتائی ہے کہ باری باری بولے۔ اب جب باری باری بولے تو اس کا مطلب ہے کوئی ایک بول رہا ہے، جب صرف ایک مرد بول رہا ہے باقی مرد بھی خاموش ہیں، تو دوسرے بھی کیا ہونا چاہیے، خاموش ہونے چاہیے۔ اب نبوت کی بات میں کرتا ہوں یا ترجمے کی بات کرتا ہوں، تو ایک مجھے یہ بتائیے، جب یہ کلام بیان کیا جاتا ہے تو اس کو بھی تو نبوت کا کلام کہتے ہیں، یہ بھی تو ہمارے پاس نبوتی تحریری کلام ہے۔ یعنی کہ جب نبوتی تحریری کلام ہوتا ہو تو مردوں ایک ہی بول رہا ہوتا ہے، اور وہ جو کلام شیئر کر رہا ہوتا ہے، باقی خاموش ہوتے ہیں۔ اور پھر جب کوئی غیر زبان بولتا ہو تو پھر ایک بولے نعمت میں، تو پھر ایک دوسرا ترجمہ کرے۔ تو جب مرد اس دوران بھی مرد خاموش ہو تو پھر عورتیں بولیں، تو یہ تو پھر بیعت بھی ہے۔ تو ورشپ کے دوران بھی کیا ہوتا ہے، کلام کہا جا رہا ہوتا ہے، تو وہ پھر سب ایک کلام کہہ رہے ہوتے ہیں جو گا رہے ہوتے ہیں۔ تو اس میں ہمیں کیا کرنا چاہیے کہ ہم سب کیا کرتے ہیں، گاتے ہیں، اور سب ایک دوسروں کو کیا کرتے ہیں، سمجھتے ہیں۔ تو اس پہرائے میں جو ہے وہ کہا گیا ہے، تو اس کو انڈرسٹینڈ کریں کہ یہ خدمت اور انجیل کے حوالے سے نہیں ہے، کوئی بھی غلط فہمی میں نہ جائے۔ اور اگر آپ سے کوئی بھی سوال پوچھتا ہے یا بار بار وہ اس بات میں جو ہے وہ کہیں سے سیکھ لیتا ہے، تو وہ ایسے سوال میں نے دیکھا، میرے پاس کئی خادم آتے ہیں، وہ سوال کرتے، میں بڑا حیران ہوتا ہوں۔ کئی نوجوانوں کو میں نے برگشتہ ہوتے دیکھا، کئی دفعہ کراچی میں میں نے کئی لوگوں کو برگشتہ ہوتے نوجوانوں کو دیکھا، اور صرف کیا کہ کلام کی نہ سمجھ ہونے کی وجہ سے، یا انہوں نے ایسے استاد بنا لیے ہیں جو ان کی مرضی کے مطابق جو ہے وہ بات کرتے ہیں، تو وہ پھر اس سے جو ہے وہ خدا کے کلام کی ٹھیک تعلیمات سے نکل جاتے ہیں۔ سو میں بات کر رہا تھا
39वीं आयत में कि नबूवतों की आरज़ू रखो और ज़ुबानें बोलने से मना ना करो। तो बाइबल तो ज़ुबानें बोलने से नहीं मना कर रही, लेकिन उसमें करीना, तरतीब और खुदा के जलाल के लिए है। इस तरीके से मुझे और आपको क्या करना है, बोलना और जानना है। आए देखें कि ये आयत इन दो नेमतों की तकाबली अहमियत बयान करती है कि एक नेमत की दिली आरज़ू रखें और दूसरा ये कि उसे गैर ज़बानें और नेमतें बोलने से उन्हें मना ना करें। जी चल रहा जी जी। अच्छा, तो गैर ज़बानों और जब देखें ना गैर ज़बानों से मना किया गया ना नबूवत से मना किया गया, तो इस बात के लिए खुदा की शुक्रगुजारी करते। कई दफ़ा लोग 14वें बाब को लेकर गैर ज़बानों के हवाले से गलत तालीम दे रहे थे कि जी हमें गैर ज़बानें नहीं बोलनी चाहिए। तो गैर ज़बान रूहुल कुद्स के बैप्तिस्म को की मामूरी से बैप्टाइज होने से क्या ढूंढ रहे भैया, तो बोलने से जो है ना हम डरते हैं, तो गैर ज़बान बोलने से जो है ना वो मना कर देते और कई लोगों को अंजील सुनाने से मना कर देते। अब ज़रा गौर से सुनिए जो मैं बात कहने लगा, वो ये है कि 14वां बाब लेकर ग्रंथियों के 14वें बाब को लेकर लोग दो बड़ी बातों को जो है वो कलीसिया में रोकने की कोशिश करते हैं। नंबर एक, बहनों की खिदमत को, इसके ऊपर रख दे बेटा, तो बहनों की खिदमत को रोकते हैं, अंजील की खिदमत को रोक देते हैं और कईयों को गैर ज़ुबानें बोलने से रोक देते हैं। या फिर वो ये कहते हैं कि जी वो गैर ज़ुबान वो जो दसी निजात पाने हैं ना, तो उदो तो ही बंदे के अंदर रूह काम करता है। तो ऐसी बात नहीं है। हमने पीछे भी सीखा कि जब रूहुल कुद्स से कोई मामूर होता है तो वो गैर ज़ुबानें बोलने लगता है। तो ये निशान है बेईमानों के लिए कि वो जाने कि हम रूहुल कुद्स से मामूर हैं। और दूसरा, उन्हें गैर ज़बानों से रोका जाता है और रूहुल कुद्स के बैप्तिस्मे से मना किया जाता है। और तीसरा, बहनों की अंजील की खिदमत को मना किया जाता है। जबकि ये तीनों बातें जो है ना वो 14वें बाब में कतन नहीं, ना ही रूहुल कुद्स के बैप्तिस्मे की नफ़ी की गई है, ना ही गैर ज़बानें मना की गई हैं और ना ही बहनों को अंजील सुनाने से या अंजील की खिदमत करने से मना किया गया। इसलिए उसके पहराई में अच्छे तरीके से सीखें कि बाइबल बल्कि उसमें करीना बताती है, तरतीब बताती है, सलीका बताती है और यहाँ पर लिखा है कि ज़बानें बोलने से मना और नबूवतें करने से मना ना करो। आए 40वीं आयत देखें, आखिर में पौलुस खबरदार करता है सब बातें, आए हाय हाय, सब बातें, अंडरलाइन करें, सब बातें शाइस्तगी से और करीने के साथ अमल में आए। ये असल में इसका पूरे चैप्टर का है कि उसमें करीना बताया गया, उसमें शाइस्तगी बताई गई, उसमें ब्यूटी बताई गई, उसमें ग्रेस बताई गई। तो मैंने आपसे कहा कि देखिए, अगर कोई भी फैन जब मजमे में बोले और जबकि सबको मना किया गया तो वो एवं उच्ची जी बेचज्जी गल बेचज्जा सवाल, इररेलेवेंट क्वेश्चन या बेतुकी बात बीच में कर दे तो वो एक अजीब सा माहौल पैदा, तो उसमें ना शाइस्तगी रहेगी, ब्यूटी ख़त्म हो जाएगी, ग्रेस ख़त्म हो जाएगी और ना ही करीना यानी डिसिप्लिन भी ब्रेक हो जाएगा। तो कितना बुरा लगेगा। तो उसमें फिर कोई भी हो वो सबको मना किया गया। अगर इस दौरान अगर खुदा कलाम कर रहा है नबूवती तहरीरी कलाम के वसीला से या नबूवत के वसीला से या गैर ज़बान के तर्जमे के वसीला से, वो सब क्या हो जाएगा, डिस्टर्ब हो जाएगा। तो अगर ऐसे ही डिस्टर्ब इबादतें होती रहेंगी तो खुद असल में पौलुस इस पर बात कर रहा है कि उसमें खबरदार करता है कि सब बातें शाइस्तगी और करीना के साथ अमल में है। ये अहम बात है कि ज़ाब्ता इस बात में रखा गया है कि बरसों से देखने में आया है कि देखें, जब सिर्फ मैंने आपसे कहा कि अगर हम बेतरतीबी देखें, सिर्फ कोई भी इबादत हो और वो 1 घंटे की हो या कुछ, तो वो गैर ज़ुबान नहीं बोलते जाए और किसी को कुछ समझ नहीं आएगी तो वो वक्त ज़ाया हो जाएगा। आप बगैर कुछ नसीहत तरबियत किए जो है वो चले जाएंगे। फिर उसके बाद ऐसी मीटिंगों में क्या होता है, जज्बात होते हैं और समझ नहीं होती और अबतरी होती है, शोर होता है, तो वो सब ख़त्म हो जाएगा। फिर उसके बाद मैं और आप देखते हैं कि जब गैर ज़ुबान बोली जाए तो पौलुस चाहता है कि फिर तर्जमे के साथ हो और बाकी खामोश हो और उसमें समझ आए।
اب اس کو تھوڑی سی ترتیب دیکھ لیں 14ویں باب میں جو باتیں ہمیں سکھائی گئی ہیں. نمبر 1, ہم زبانیں بولنے سے منع نہ کریں. سب سے پہلے تو یہ سیکھ لیجئے کہ غیر زبان بولنے سے قطعاً منع نہیں کیا گیا. ایک اور دوسرا, غیر زبان روح القدس کے بیپتسمے کا نشان ہے بے ایمانوں کے لیے کہ وہ جانے کہ ہم روح القدس سے معمور ہیں. دوسری بات, جب کوئی شخص غیر زبان بولے تو 7 ترجمے کا ہونا ضروری ہے تاکہ کلیسیا سمجھ سکے اور ترقی کرے. 27ویں اور 28ویں آیت میں. اچھا, غیر زبانوں سے منع نہ کرو, یہ 39ویں آیت میں لکھا ہے. 27ویں اور 28ویں آیت میں کہ ترجمہ ہونا چاہیے پھر تاکہ باقی لوگ خاموش ہو جائیں, ایک بولے اور دوسرا ترجمہ کرے. تیسری بات جو ہم سیکھتے ہیں 14ویں باب میں وہ یہ ہے کہ کسی ایک میٹنگ میں یا عبادت میں 3 سے زیادہ افراد زبانیں نہ بولیں, اور پھر اس میں بھی کیا کرے, وہ باری باری 3 نے بولنی ہے, اس میں بھی باری باری. چوتھی بات جو ہم سیکھتے ہیں, اچھا 3 سے زیادہ نہ بولے, یہ آیت 27 کے پہلے حصے میں دیکھتے ہیں. پھر چوتھی بات ہم سیکھتے ہیں کہ وہ باری باری سے ایک وقت میں ایک بولے, یہ ہم 27ویں آیت کے دوسرے حصے میں دیکھتے ہیں. پھر اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں وہ جو کچھ بولے اس سے کلیسیا کی ترقی ہو, یہ ہم 5ویں بات سیکھتے ہیں. اس لیے کہ ترقی ہونی چاہیے, فائدہ ہونا چاہیے, بینیفٹ ہونا چاہیے کہ کس طریقے سے مجھے اور آپ کو خداوند کے کلام میں آگے بڑھنا ہے. پھر اس کے بعد بائبل کہتی عورتیں خاموش رہیں. اچھا ایک میری بات سنیں, یہاں پر عورتیں خاموش رہیں, یہ آیت 34 میں آیا ہے, عورتیں خدا کے مجمع میں خاموش رہیں. اچھا تو یہ اب عورتیں کیوں فوکس ہوئی ہیں, ذرا میری بات سنیں. دیکھیں آلریڈی پولوس ساری باتیں کر رہا ہے, اب سب مردوں کو خاموش کر دیا گیا, ایک بولے, 2-3 بولے, پھر 2-3 میں سے ایک بولے, تو پھر اس نے چونکہ باقیوں کو تو اس نے بول دیا, تو اس لیے عورتیں فوکس ہوئی کہ عورتیں بھی خدا کے مجمع میں جماعت میں خاموش رہیں. تو یہ خاموشی کا مطلب یہ ہے کہ وہ ڈسپلن کو خراب نہ کرے, شائستگی کو کلیسیا میں خراب نہ کرے, کرینہ کو خراب نہ کرے. جب نبوت ہو رہی ہے اور جب ترجمہ ہو رہا ہے, عبادت ہو رہی ہے, تو وہ کیا کرے, تابع رہے, کیونکہ خدا کا کلام بھی یہ کہتا ہے کہ عورتیں مردوں کے تابع رہیں. ٹھیک ہے, تو اپنے اپنے گھر جا کر اپنے شوہروں سے سوال کرے. تو کسی نے پھر پوچھ لیا کہ جی جنہاں دی شادی نہیں ہوتی, تو بھائیو وہاں پر جب لکھا ہے تو اس کا بھی مطلب کل ہم نے بتایا کہ اس لفظ کا مطلب کیا ہے. اینڈرس کا مطلب پہلا ترجمہ اس کا شوہروں ہے, اور اس کے بعد وہ مردوں یا نروں کی بات یا مرد لوگوں کی بات ہو رہی ہے, تو اس میں بھائی بھی ہیں, اس سے جا کر گھروں میں سوال کریں. پھر جو 7ویں بات 14ویں باب میں سکھائی گئی ہے, وہ سب باتیں شائستگی اور کرینے کے ساتھ عمل میں آئیں. سو یہ پائیدار اور دائمی ضابطہ ہے. ان کے اطلاق آج ہماری کلیسیوں پر بھی ہوتا ہے اور آج بھی ہونا چاہیے. جس کلیسیا میں کرنتھس جیسی بے ترتیبی نعمتوں اور پھلوں کے بارے میں نہ سمجھی ہے, وہ اس کو سمجھے, نعمتوں کے ساتھ ساتھ روح القدس کے پھلوں کو بھی ترجیح دے, اور پھل یا نعمتیں وہ کلیسیا کی ترقی کے لیے ہونی چاہیے. بہنوں بھائیوں, وہ اور مجمع میں شور کا سبب, بے ترتیبی کا سبب, اور خدا اور مردوں اور کی انسلٹ کا سبب, عبادت کی انسلٹ کا سبب نہ بنے. ترجمے کے ساتھ غیر زبانیں ہونی چاہیے, اور پھر اس کے بعد غیر زبانیں بولنے سے منع نہیں کیا گیا. تو یہ ساری باتیں آئیں جی. آج 15واں باب دیکھتے ہیں. 15واں باب شکر گزاری کرتے ہیں. پہلا کرنتھیوں جو ہے ایک تعلیمی کتاب ہے, آگے دوسرا کرنتھیوں بھی, اور اس میں کلیسیا کے پرابلمز ڈسکس کیے گئے ہیں. تو شکر گزاری سے جو لوگ ہمارے ساتھ خداوند کے فضل کے وسیلہ سے, خدا کی محبت کے وسیلہ سے جڑے ہوئے ہیں, وہ ہر روز خدا کے کلام میں سے سیکھتے ہیں اور ترقی کرتے ہیں, اور کلیسیا میں بہت ساری چیزوں کو وہ جان بھانپ سکتے ہیں. تعلیمی طور پر مضبوط ہو رہے ہیں, خدا کے کلام کی روٹی وہ کھا رہے ہیں, اور روحانی طور پر سیر ہو رہے ہیں, اور روحانی سمجھ انہیں مل رہی ہے. تو اس کے لیے خدا کی شکر گزاری کرتے ہیں. آج ہم 15ویں باب میں آ چکے ہیں. تو آئیں, 15ویں باب جو ہے اس لیے لکھا گیا, اب کرنتھس کی کلیسیا میں کئی لوگ تھے وہ قیامت کے منکر تھے. رائٹ, قیامت کے منکر تھے. پولوس ان کو ان کا منکروں کو جو ہے وہ پولوس کا جواب ہے, ان کو جواب دیتا ہے. ہو سکتا ہے آج ہماری کلیسیاؤں میں ایسا نہ ہو کہ یسوع مسیح کے جی اٹھنے پر ان کے کوئی سوال ہو, لیکن
ہمارے ارد گرد اور بہت ساری قومیں اور بہت سارے مذاہب ہیں جو شاید اس بات کو انڈرسٹینڈ نہیں کرتے کہ یسوع مردوں میں سے جی اٹھا. حالانکہ ہم انہیں اچھی طور سے بتا سکتے ہیں کہ بائبل مقدس کے مطابق تاریخی طور پر بھی یسوع مسیح تاریخ بھی بتاتی ہے کہ یسوع مسیح مردوں میں سے جی اٹھا، کیونکہ 35 پیلاطس کی حکومت کا یہ واقعہ ہے. یسوع مسیح مصلوب ہوا اور مردوں میں سے جی اٹھا. تو روحانی طور پر بائبل مقدس ہمیں یہ بتاتی ہے، نبی ہمیں بتاتے ہیں، اور توریت کے طور پر پیشن گوئیاں ہمیں بتاتی ہیں، اور انجیل ہمیں بتاتی، پھر اس کے شاگرد اس کے گواہ ہیں کہ مردوں میں سے جی اٹھا ہے. اور آج کلیسیا جو ہے وہ اس کی گواہی دیتی ہے کہ یسوع مسیح مردوں میں سے جی اٹھا ہے. ہم اور بھی بہت سارے ذرائع ہیں، ان پر سے ثابت کر سکتے ہیں کہ یسوع مسیح مردوں میں سے جی اٹھا ہے. سوائے ہم بات کرتے ہیں تو مردوں میں سے جی اٹھنے کے موضوع پر یہ بڑا عظیم باب ہے، رائٹ؟ اس کو ذرا یاد رکھنا ہے آپ نے. کرنتھس میں چند استاد تھے آگے تھے، یا فال ٹیچر یا جھوٹے استاد جو بدن کے جی اٹھنے کا انکار کرتے تھے. تو آج بھی بہت سارے لوگ ہیں جو یسوع کے بدن کا جی اٹھنے کا انکار کرتے، صرف بدن کا ہی نہیں، اب وہ اس کے مرنے کا بھی جو ہے وہ انکار کرتے. دیکھیں، اگر وہ اس کے مرنے کا انکار کریں تو پھر اس کے جی اٹھنے کا بھی اقرار کریں گے، تو اس لیے وہ پھر مرنے کا بھی انکار کرتے ہیں. تو وہ موت کے بعد زندگی کی حقیقت کا تو انکار نہیں کرتے، بلکہ یہ تعلیم دیتے ہیں کہ ہمارے جسم نہیں ہوں گے بلکہ روحوں کی صورت میں وجود رکھیں گے. یہاں رسول ان کے دلائل کا نہایت تاریخی جواب جو ہے وہ دیتا ہے. اچھا، اب یہاں پر جو استاد تھے وہ یہ سوچتے تھے کہ جی ہاں، ایک تو یہ ہے کہ جی تو اٹھیں گے لیکن جسم میں نہیں ہوں گے ہم، تو صرف روحیں ہوں گی. تو اس طریقے سے وہ سوچ رکھتا ہے، لیکن پولس اس کا بھی جواب دیتا ہے. آئے ذرا دیکھیے، سب سے پہلے ہم پہلی آیت سے 34ویں آیت تک ایک بات کو دیکھیں گے، اور وہ سیکھ لیجئے کہ قیامت اٹل ہے. قیامت کا مطلب ہے کھڑے ہو جانا، مر کر کھڑے ہو جانا، رائٹ؟ قیام کر جانا، جی اٹھنا. تو اس کو ہم کہتے ہیں. تو سب سے پہلے یہ یاد رکھیے کہ 15ویں باب کی پہلی 34 آیات میں ہم یہ دیکھیں گے کہ یسوع قیامت جو ہے وہ اٹل ہے. جو پہلے دے چکا تھا، انڈر لائن کرے اس آیت میں، یہ لکھا ہوا ہے، پڑھ دیجئے. جسے انہوں نے قبول بھی کر لیا تھا اور جس میں قائم بھی تھے. یہی آیت ہے. چلے جی. تو پولس ان کو خوشخبری یاد دلاتا ہے. تو یہ خوشخبری ہے. تو وہ خوشخبری کیا ہے کہ جو پہلے دے چکا، یہ خوشخبری تھی. اور جسے کو انڈر لائن کریں، انہوں نے قبول بھی کر لیا تھا اور جس میں قائم بھی تھے. یہ عقیدہ کرنتھیوں کے لیے کوئی نیا نہ تھا. اس لیے پولس کے اندر بھائی میں تو پہلے بھی بتا چکا ہوں، اور جنید وہ ڈوگی دیکھے تو پہلے بھی بتا چکا ہوں کہ کرنتھس کی کلیسیا کو کہ وہ اس پر ایمان بھی لے کر آئے، اسے قبول بھی کیا ہے، اور پھر اس نے اس کو کیا کیا ہے، مانا بھی ہے. یہ عقیدہ ان کے لیے نیا نہیں ہے، مگر ضروری تھا کہ اس نازک وقت پر ان کو اس کی یاد دلائی جاتی ہے کہ پولس کہتا ہے اس خوشخبری کے وسیلہ سے تم کرنتھیوں کو نجات بھی ملی. اس خوشخبری کے وسیلہ سے کیا ملی؟ نجات بھی ملی. اس کے ساتھ وہ شرط کا اضافہ بھی کرتا ہے کہ بشرطیہ کہ وہ خوشخبری جو میں نے تمہیں دی تھی یاد رکھتے، ورنہ تمہارا ایمان لانا بے فائدہ ہے. دیکھیں، آج ہمارے ایمان میں شامل ہے یسوع مسیح کا مردوں میں سے جی اٹھنا، اور اگر آج ہم اس کو بھول جاتے ہیں اس خوشخبری کو، کیونکہ پوری خوشخبری یہ ہے کہ یسوع مسیح جو ہے وہ مصلوب ہوا، مر گیا، اور تیسرے روز مردوں میں سے جی اٹھا. اور یہ ہمارے لیے خوشخبری ہے کہ مصلوبیت سے ہم نے نجات پائی ہے، اور اس کا جی اٹھنا اس اس کے کفارے کی قبولیت کی پر مہر ہے، اور آسمان پر جانا اور واپسی آنا ہماری بڑی امید ہے. اگر اس میں سے ہم قیامت کو بھول جاتے ہیں تو ہماری خوشخبری کا کوئی فائدہ نہیں. ان کو قیامت کی خوشخبری سے نجات ملی تھی. قیامت کی خوشخبری سے نجات ملی تھی، یعنی کہ مردوں میں سے جی اٹھنے کی خوشخبری سے ان کو نجات ملی تھی، بشرطیہ کہ قیامت ہو، اور اگر قیامت نہیں تو ان کو نجات بھی نہ مل سکتی تھی. اب دیکھیں میری بات سنیں، یسوع مسیح
کا کفارہ یسوع مسیح کے جی اٹھنے کے وسیلہ سے اس کی تصدیق ہے کہ یسوع مسیح کا کفارہ تمام بنی نوع انسان، کیونکہ دنیا میں کوئی ایسا شخص نہیں ہے جس نے دعویٰ کیا ہو یا جس کے لیے نبوت ہوئی ہو کہ وہ مردوں میں سے جی اٹھے گا، وہ صرف پوری دنیا میں یسوع مسیح ناصری ہے، اور پھر وہ کتاب مقدس کے مطابق مصلوب بھی ہوا اور مردوں میں سے جی اٹھا۔ اب جب ہم نے اس کے مصلوبیت سے نجات پائی تو ہم بھی مر کر جو ہے وہ جی اٹھیں گے، تو قیامت پر ہمارا ایمان ہے کہ ہم مردوں میں سے جلائے جائیں گے۔ تو اس پیرے میں وہ بات کرتے ہیں، انڈر لائن کریں، بشرطیہ کے نجات کے بارے میں کسی شک و شبہ کا اشارہ نہیں ہے، اور نہ سکھاتا ہے کہ ان کو قائم رہنے کے وسیلہ سے نجات ملی تھی۔ پولوس تو صرف یہ تعلیم دے رہا ہے کہ اگر قیامت جیسی کوئی چیز ہے ہی نہیں تو پھر ان کو ہرگز نجات نہیں ملی۔ دوسرے لفظوں میں قیامت کا انکار کرنے والے انجیل کی بھی خوشخبری کی پوری طرح پر کھلم کھلا حملہ کرتے ہیں۔ اگر دیکھیں کوئی قیامت کا انکار کرتا ہے تو یاد رکھیں کہ وہ خوشخبری اور نجات کا بھی کھلم کھلا انکار کرتا ہے۔ دوسرے لفظوں میں قیامت کا انکار کرنے والا انجیل کی خوشخبری کی پوری سچائی پر کھلم کھلا حملہ کرتا ہے۔ پولوس کے لیے تو قیامت بنیادی حیثیت رکھتی ہے، اس کے بغیر مسیحت کا وجود نہیں ہے۔ یاد رکھیے، قیامت کے بغیر مسیحت کا وجود نہیں ہے۔ تو ہمارا ایمان ہے کہ یسوع مسیح مردوں میں سے جی اٹھا، اور یہ بھی ہمارا ایمان ہے کہ ہم نے یسوع مسیح کے کفارہ سے نجات پائی ہے، اور ہم بھی مر کر جی اٹھیں گے، اور یسوع مسیح پہلے وہ جو زندہ ہے آسمان پر اٹھائے جائیں گے، اور جو مر گئے ہیں انہیں زندہ کیا جائے گا۔ چنانچہ یہ آیت کرنتھیوں کے لیے چیلنج ہے کہ اس خوشخبری پر قائم رہیں ان کو ان حملوں کے مقابلے میں ملی تھی جو اس وقت اس خوشخبری پر کیے جا رہے تھے۔ اب دیکھیں، میری بات سنیں، اب پولوس نے تو انہیں یہ خوشخبری سنائی تھی کہ یسوع مسیح مردوں میں سے جی اٹھا، اور یسوع مسیح جو ہے وہ پولوس کو ملا بھی ہے۔ یہی بات جو ہے وہ پہلے رسول کرتے تھے، تو پولوس رسول نہیں مانتا تھا۔ جب دمشق کی راہ میں یسوع اسے ملا تو اسے پتہ لگ گیا کہ یسوع مردوں میں سے جی اٹھا ہے، اور ابھی اسی کی وہ خوشخبری دیتا ہے۔ اب جب پولوس وہاں سے چلا گیا تو ان کو ایک نئی خوشخبری فال ٹیچرز نے دی کہ نہیں جی، وہ یسوع جڑا نا وہ مردیا چو نہیں جی اٹھیا، اور پھر چلو چیٹے اٹھے گے اسی بھی، لیکن بدنوں کے ساتھ نہیں اٹھے گے، تو یہ کوئی اور خوشخبری ہے۔ لہٰذا ہماری خوشخبری یہ ہے کہ یسوع مسیح مصلوب ہوا، مر گیا، تیسرے روز مردوں میں سے جی اٹھا۔ اور اس بات کو لیتے ہوئے تیسری آیت ذرا دیکھیے، ہم نے پہلی اور دوسری آیت کو دیکھ لیا ہے، لیکن اب تیسری آیت دیکھیے، جی پڑھیے۔ چنانچہ میں نے سب سے پہلے تم کو وہی بات پہنچا دی جو مجھے پہنچی تھی کہ مسیح کتاب مقدس کے مطابق ہمارے گناہوں کے لیے ہوا۔ ہیلیلویا، پہلی بات۔ پولوس نے تیسری آیت میں پولوس کرنتھیوں کو کہتا ہے وہی بات پہنچا دی، کوئی نوی گل نہیں ہے، وہی بات پہنچا دی۔ اور دوسرا یہ بات وہ یہ بھی کہہ رہا ہے کہ میں اپنے سے نہیں کوئی بات کر رہا، بلکہ جو خدا کے الہام سے پہنچی تھی۔ ہیلیلویا، یہ خدا کا الہام ہے۔ کیا الہام ہے؟ کہ اس پیغام کا پہلا بڑا اور خاص اصول یہ ہے، وہ کیا ہے؟ کہ مسیح کتاب مقدس کے مطابق ہمارے گناہوں کے لیے ہوا۔ بولو ہیلیلویا۔ اب کتاب مقدس کے مطابق جب بات کی گئی تو وہ نبیوں کی نبوت کے مطابق یسوع دنیا میں جتنے لوگ آئے ہیں وہ جینے کے لیے آئے تھے، لیکن یسوع مسیح دنیا میں مرنے کے لیے، مصلوب ہونے کے لیے آیا تھا، پاپوں کا کفارہ دینے کے لیے آیا تھا۔ وہ میرے اور آپ کے پاپ کا، گناہ کا کفارہ بنا ہے۔ اور یہ ایسے ہی نہیں ہوا تھا کہ یسوع اتھے آیا تو تب اس نے ڈیسائیڈ کیا، یا پھر ہم یسوع پر ماتم نہیں کرتے کہ وہ جا رہا سی تو انہوں فائر ہو گیا، یا یسوع مرنا نہیں چاہتا تھا اس کو مار دیا، ایسی کوئی بھی بات نہیں ہے۔ بلکہ نبوتوں میں لکھا ہے کہ وہ یسوع مسیح کی پیدائش سے پہلے یسایہ اور باقی نبی بتاتے ہیں کہ وہ کنواری سے پیدا ہوگا اور بدکاروں کے درمیان جو ہے وہ مصلوب کیا جائے گا، اور اس کے بال بھیڑ کی طرح وہ کترا جائے گا اور خاموش رہے گا۔ تو پہلی بات جو ہے، مسیح کتاب مقدس کے مطابق ہمارے گناہوں کے لیے ہوا گیا ہے۔ ہمارے سے مراد تمام بنی نوع انسان کے گناہوں کے لیے۔ اس بیان میں مسیح کی عوضی موت پر زور دیا گیا ہے، یعنی کہ اس کی موت
عوضی موت ہے، قیمت ادا کی گئی ہے، اس کو قیمت کے طور پر قربان کیا گیا. وہ اپنے گناہوں کے لیے نہیں اور نہ شہید کی حیثیت میں ہوا ہے. اور یہ سب کچھ انڈر لائن کرے کتاب مقدس کے مطابق ہوا. یہاں کتاب مقدس سے مراد کیا ہے؟ پرانا عہد نامہ، کیونکہ پرانے عہد نامے میں ابھی تحریری صورت میں مرتب نہیں ہوا کہ وہ ہون دے وچ لکھ دیتا گیا. کیا پرانے عہد نامے میں واقعہ پیشن گوئی کی گئی تھی کہ مسیح لوگوں کے گناہوں کے لیے مرے گا؟ جواب پرزور ہے ہاں. مثال کے طور پر آپ دیکھیں یسایہ 53ویں باب کی 5ویں آیت، یسایہ 53ویں باب کی 5ویں آیت 6 آیت، اس کا کافی اور بھی جو ہے ثبوت ہمیں ملتا ہے. تو ذرا پڑھ دیجیے یسایہ، نکالا آپ نے 53ویں باب کی 5ویں اور 6 آیت پڑھ دیجیے اور پھر ہم دعا کریں گے. جی یسایہ 53واں باب اور یسایہ 53واں باب اور اس کی 5ویں 6 آیت اور پھر 9ویں آیت جی اٹھنے کے حوالے سے ہے. لیکن آئیں پہلے نبیوں کی بات کریں کہ وہ این جی نہیں ہو بلکہ کتاب مقدس کے مطابق. جی ہاں 5ویں آیت 53 چیپٹر ورس 5. حالانکہ وہ ہماری خطاؤں کے سبب سے گھائل، ہماری خطاؤں کی خاطر، جی سبب سے، ہماری بدکاری کے باعث کچلا گیا، ہماری ہی سلامتی کے لیے اس پر سیاست ہوئی، تاکہ اس کے مار کھانے سے ہم شفا پائیں. ہلیلویا، تاکہ اس کے مار کھانے سے شفا پائے. 6 آیت. جی ہم سب بھیڑوں کی مانند بھٹک گئے، ہم سب بھیڑوں کی مانند بھٹک گئے، ہم میں سے ہر ایک اپنی راہ کو پھرا. ہاں پھر خداوند نے ہم سب کی بدکرداری اس پر لا دی. سنا، ہماری بدکرداری اس پر لا دی. ہاں جی. اب 9ویں آیت، اچھا جی ٹھیک ہے. اب ہم بات کریں گے کل 4 اور 5ویں آیت ذرا پڑھ دیتے ہیں. مسیح کی تدفین کی پیشن گوئی ہے. 9ویں آیت ذرا پڑھیے. تو اس کے مرنے اور اس کے دفن ہونے کی بھی پیشن گوئی ہے اور اس کے جی اٹھنے کی پیشن گوئی ذرا پڑھ دیجئے. اس کی قبر بھی شریروں کے درمیان ٹھہرائی گئی. سنا، یسوع کا مصلوب ہونا، یسوع کا دفن ہونا نبیوں کی نبوت ہے اور ہم اسے ثابت کر سکتے ہیں تاریخی طور پر. 35 پیلاطس کی حکومت میں اسے مصلوب کیا گیا اور دفن بھی کیا گیا. پھر ہو گیا. اچھا، زبور 69 میں اس کے جی اٹھنے کا ذکر ہے اور 9ویں اور 10ویں آیت میں. جی نکال لیجئے 69 زبور 69 69 زبور اسے ہم کہہ سکتے ہیں. اس کی 9ویں اور 10ویں آیت اس کے جی اٹھنے کا بھی ذکر موجود ہے. اس بات پر غور کرنا اور اسے یاد رکھنا کہ بہت ضروری ہے کہ پولس رسول کس طرح کتاب مقدس کی گواہی پر زور دیتا ہے کہ ہمارے ایمان سے متعلق ساری باتوں میں یہی کسوٹی ہونی چاہیے. کتاب مقدس کیا کہتی ہے؟ کتاب مقدس کہتی ہے وہ جی اٹھا، کتاب مقدس کہتی ہے وہ دفن ہوا، کتاب مقدس کہتی ہے وہ مرا، وہ دفن ہوا، وہ جی اٹھا. یہ کوئی ایسی بات نہیں ہے بلکہ نبیوں کی نبوت پر یہ بات ہو رہی ہے. جی پڑھ دیجئے 9ویں اور 10ویں آیت. کیونکہ تیرے گھر کی غیرت مجھے کھا گئی، ہاں، اور تجھ کو ملامت کرنے والوں کی ملامتیں مجھ پر آ پڑی. 10ویں آیت. جی میرے روزہ رکھنے سے میری جان نے زاری کی اور یہ بھی میری ملامت کا باعث ہوا. 9ویں اور 10ویں آیت ہے یہ. 9ویں اور 10ویں. 69. ہاں جی 60. اچھا رائٹ. تو اسے دیکھیں 69 ہے. چلے اس زبور کے حوالے کو ہم پھر دوبارہ سے دیکھیں گے. تو یسوع مسیح مردوں میں سے جو ہے وہ کیا ہوا ہے؟ پیشن گوئی ہے. زبور میں موجود ہے کہ وہ جی اٹھنے کی 9ویں اور 10ویں آیت. سو آیت کو چیک کر لیں گے تو پھر اس میں ہم بات کریں گے. سو کل ہم دوبارہ اس بات پر بات کریں گے اور کل ہم دیکھیں گے 5ویں آیت سے اور پھر 4تھی آیت سے. دوبارہ آئیں، اپنے سروں کو جھکائیں اور ہم آپ 15ویں باب میں یسوع مسیح کے جی اٹھنے پر بہت ساری باتوں میں سیکھیں گے. آئیں، اپنے سروں کو جھکائیں، اپنی آنکھیں بند کریں اور سارا عزت جلال خداوند کو دیں اور ہم دعا کریں گے. میری
इल्तमास है बिनी से कि वो आए दुआ में रहनुमाई करे, बाकी लोग भी अपने सरों को झुकाएं और कहिए कि खुदावन तूने 14वें बाप में जो कुछ हमें सिखाया उस पर हमें फजल दे, कलीसिया में किस तौर से, और फिर यीशु हमें अपने जी उठने के बारे में और हमारे ईमान को बढ़ा और हमें तालीम दे। यस कदूस है मेहरबान जिंदा खुदा, मैं तेरा शुक्र, तेरी तारीफ, तेरी शुक्रगुजारी करती आज के जीसस दिन के लिए क्राइस्ट, और इस लम्हात के हालेलुया। लिए। Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Glory, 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 glory. Hallelujah. और तेरे नाम की सताइश Praise the कर सके और Lord. तेरे नाम को पुकार सके Hallelujah. और तेरे नाम की Hallelujah. परस्तिश Praise कर the सके। Lord. खुदावन तेरा शुक्र, खुदावन तेरा शुक्र। बर्रे की जय यासर गिल के लिए खुदावन तेरी बरकत चाहते हैं, इसके घराने पर तेरी बरकत चाहते हैं खुदावन यीशु। तेरे हुजूर पर खुदावन का फजल वाला हाथ आए खुदावन, भाई आसिफ सिंधु पर खुदावन तेरी बरकत आए खुदावन, उसके घराने पर उसके बच्चों पर तेरी बरकत आए खुदावन, नसीम जावेद पर उसकी आग भर रही यीशु का खून आए जो कलाम का उसके घराने पर हमारी जिंदगियों में बोया गया है, के घराने पर तेरी बरकत आए खुदावन, रुल कुछ का हाथ आए खुदावन, सलामती तंदुरुस्ती आए खुदावन, यीशु के जी उठने की तालीम और पर तेरे खुदावन नाम फजल की दे मदा सराई करते खुदावन, तेरा तेरा फजल वाला जलाल वाला हाथ खुदावन जिसकी जिंदगी में आए खुदावन, जाहिदा सुनील के जाहिद सुनील पर तेरी बरकत का आए, जवाब देता है। ए खुदावन हिबा खुदा, मैं रबिया तेरी रबाला का शुक्रगुजारी शानदार करती हूँ रबिया, कि ए खुदावन ब्लेस खुदा, कर तेरे खुदावन मार उसके घराने खाने को, उसकी से हमने जिंदगी को, उसके शिफा बच्चों पाई को है, हमने खुदावन, निजात पाई शफीक है। भाई पर हम इस खुदावन बात तेरी के लिए भी बरकत तेरा आए, उसके शुक्र बच्चों अदा पर करते बहन सारा हैं पर कि हम खुदावन, तेरे बेटे और बेटी बेटियां शमीर हैं पर इस खुदावन निजात तेरा के लिए शुक्र खुदावन गुजारी खुदा, खुदावन, जो तूने हमारी जिंदगी पर सलामती नाज़िल सेहत की के लिए, और ए तंदुरुस्ती खुदावन के खुदा, लिए खुदावन, हमारे तेरा गुनाहों की शुक्र खातिर खुदावन, तू हुआ। हिबार ए रका खुदावन शदार हम उस रबिया कीमती रबाला, लहू के लिए, हिदार उस रबिया बहती रबाला धारा का के लिए, शंदार उस रबाला कांटों का के शंदार ताज के रबाला, लिए, उस हिदार सलीबी रबाला का मौत के शाह, लिए, ए अलीशा गिल खुदावन पर तेरी बरकत आए, बाजी रुखसाना पर तेरी बरकत आए, हम दिल से हिबार तेरा रबिया शुक्र अदा रबाला का करते हैं। शदार ए रबाला, खुदावन तू हिदार हमारा रबिया ए रबाला का खुदावन शंदार जिंदा रबाला खुदा का है। शंदार ए रबाला, खुदावन खुदा, हिदार कोई रबाला ऐसा का माबूद शदार नहीं, रबिया ए रबाला खुदावन का जो तू शदार जैसा है। ए जाहिद खुदावन मसीह खुदा, पर हम खुदावन, दिल से तेरा ज़िशान शुक्र मसीह अदा पर करते खुदावन, हैं और तेरी तेरे बरकत नाम की चाहते हैं सताइश खुदावन, करते हैं रूह और तेरे कुछ नाम याद को आए पुकारते खुदावन, हैं। अज़ीमुल्लाह ए पर खुदावन तेरी खुदा, बरकत हम आए, तेरी हिबार बड़ी रबिया शुक्रगुजारी रबाला का करते हैं। शंदार ए खुदावन रबाला का खुदा, शंदार कलीसिया के रबाला, लिए, ए शमौन खुदावन मसीह खुदा, पर मैं दिलो खुदावन, जान से नौरीन तेरी बाबर पर हजूरी में दुआ खुदावन करती तेरी हूँ। इस बरकत कलीसिया आए, में ए रबिया खुदावन लबा खुदा, रबाला अपनी बरा बेदारी का को रबाला, भेज। ए इला खुदावन के रखता कलीसिया रबिया तेरी शला हजूरी में बरा दुआ करने वाली ग्लोरी हो, ग्लोरी रोजा ग्लोरी रखने वाली हो, ग्लोरी तेरी ग्लोरी हजूरी में ग्लोरी झुकने ग्लोरी, वाली हो। हिबार ए खुदावन रबिया खुदा, रबाला का इन जिंदगियों शंदार के रबाला, लिए, इस कलीसिया के Bless लिए, Lord, ए खुदावन bless खुदा, Lord. मैं तेरी इला हजूरी में रबिया बरकत की रबाला दुआ का करती हूँ। शंदार ए रबाला का खुदावन खुदा, शंदार हर एक रबाला, घराने पर अपनी खुदावन बरकत को रहम का नाजिल राज कर, शुक्र अपनी खुदा, अपने कुदरत को जलाल को नाजिल जाहिर कर, कर, अपनी कलीसियाई शिफा को बेटी नाजिल पर कर, तेरी अपने बरकत पाक आए। हाथ को बढ़ा। ए खुदावन जो कलीसिया में बीमार है, उनकी Yes, बीमारी Lord, यीशु के नाम से hallelujah. जाती रहे। Yes, ए खुदावन glory, खुदा, glory, तेरी बरकत आकर ठहरे, तेरा Yes, मसा Lord. आकर ठहरे, तेरी कुदरत आकर ठहरे। जितने ए खुदावन Thank बहन you, भाइयों ने Lord. तेरी हजूरी में ए खुदावन तेरे बंदा को दुआया रिक्वेस्ट दी है, Yes. ए खुदावन खुदा, उन नाम बनाम पर ए खुदावन खुदा, मैं तेरी बरकत को चाहती हूँ। अपने जलाली हाथ को बढ़ाकर उन जिंदगियों को छू ले और उन्हें बरकत दे और अपनी कुदरत को नाजिल कर, अपनी बरकत को नाजिल कर, उनकी नस्लों पर तेरी बरकत आए। ए खुदावन खुदा, तेरी बरकत आकर ठहरे। ए खुदावन खुदा, मैं तेरी शुक्रगुजारी करती हूँ। मैं अपने घराने के लिए तेरी हजूरी में ए खुदावन खुदा मिन्नत करती हूँ कि तू हमें बरकत दे और हमें अपने जलाल में बढ़ने का फजल अता कर। ए खुदावन खुदा, तेरी बरकत आकर ठहरे और हमारी जिंदगियों से ए खुदावन खुदा तेरे नाम को इज्जत और जलाल मिले। हमारे मुंह से, हमारे दिल से, हमारी सोचों से ए खुदावन कोई ऐसी बात ना निकले ए खुदावन जो तुझे पसंद ना आए। ए खुदावन खुदा, तू अपनी बरकत को नाजिल कर,
अपनी कुदरत को नाजिल कर, अपनी शिफा को नाजिल कर, अपने पाक रूह को नाजिल कर, अपने कलाम की नदियों को जारी कर। ऐ खुदावंद खुदा, तेरी बरकत आकर ठहरे और हमारी जिंदगियों से ऐ खुदावंद सिर्फ और सिर्फ तेरे नाम को इज्जत और जलाल मिले। तेरी बरकत चाहती हूँ। इसी तरह तेरे बंदा पर ऐ खुदावंद खुदा तेरे पाक रूह की आग चाहती हूँ। अपने बंदा को अपने जलाल कुव्वत कुदरत में नाजिल, अपने कलाम को नाजिल कर, अपने कलाम के गहरे भेद उनकी जिंदगी पर नाजिल कर और उनकी जिंदगी से ऐ खुदावंद खुदा तेरे नाम को इज्जत और जलाल मिले। अपने कलाम के गहरे भेद उसकी जिंदगी में खोल और ऐ खुदावंद खुदा उसे अपने जलाल कुव्वत कुदरत में ऐ खुदावंद पूरी दुनिया में इस्तेमाल कर। ऐ खुदावंद खुदा तेरी बरकत आकर ठहरे और तेरे कलाम की बिशारत कोने कोने तक पहुंचे। ऐ खुदावंद ऐसे वसाइल मुहैया कर। ऐ खुदावंद अपनी बरकतों को नाजिल कर, अपने पाक रूह को नाजिल कर। तेरी बरकत आकर ठहरे, तू छू और पाक कर। यीशु के नाम से ये दुआ मांगती और पा लेती हूँ। Yes, Lord. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. So खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं, सारा जलाल खुदा उनको देते हैं। सो आज एक नए टॉपिक के साथ कि यीशु मसीह मुर्दों में से जी उठा है, हम आइंदा आने वाले दिनों में 15वें बाब में अच्छे से ये सीखेंगे। आए खुदावंद की सिखाई हुई दुआ कहें। ऐ हमारे बाप, तू जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए, तेरी बादशाहत आए, तेरी मर्जी जैसे आसमान पर पूरी होती है जमीन पर भी हो। हमारे रोज की रोटी आज हमें दे, और जिस तरह हम अपने कर्जदार को माफ करते हैं, तुम्हारे कर्ज हमें माफ कर, और हमें आजमाइश में न ला बल्कि बुराई से बचा, क्योंकि बादशाहत कुदरत जलाल हमेशा तेरा ही है। आमीन। खुदा बाप बेटे रूह कुछ की बरकत दुनिया के तमाम मुकद्दसीन हाजिर जमायत घर खानदान जिंदगियों और बिलखुसूस जितने लोग ऑनलाइन हैं इन सब पर अब्दुलबाद होती रहे। आमीन। आज हमारा कलीसियाई रोज़ा है और मंगल प्रेयर मीटिंग है, ज़रूर आप शामिल हो। गॉड